वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज भी हम बात करेंगे मईशत के हवाले से और जो इस वक्त आलमी डेवलपमेंट्स की वजह से, इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स की वजह से पाकिस्तान की मईशत पे जो दबाव आ रहा है, ख़ास तौर पे ख़त्े में जो इस वक्त एक जंग जारी है ईरान, इज़राइल और अमेरिका के दरमियान, उसकी वजह से बैनुल-अक़वामी जो मंडी है उसमें तेल की कीमतें बढ़ी। उसके बाद हुकूमत ने फ़ौरी तौर पर फ़ैसला किया और पाकिस्तान में भी तेल की कीमतें बढ़ा दी। तेल की कीमतें तो माजी में भी बढ़ती रही हैं, इस पे बात भी होती रही है, मगर गालिबन ये तारीख़ में पहली मर्तबा था कि एक झटके में इतनी तेज़ी या इतना बड़ा इजाफा किया जाए कीमतों में। 55 रुपये बढ़ा दी पेट्रोल की कीमत। ऑब्वियसली हुकूमत की भी मजबूरियां थी, ये तो कहना पड़ेगा, मगर उसके बावजूद हुकूमत के इस कदम पे, इक़दाम पर बहुत तनकीद हो रही है, लोगों की तरफ से भी और अपोजिशन की जमातों की तरफ से भी, क्योंकि सिर्फ तेल की कीमत नहीं बढ़ी। जब तेल की कीमत बढ़ती है तो इसके बाद हर चीज़ जो है उसकी कीमत में इजाफा होगा। ये हमने माजी में भी देखा है और आने वाले दिनों में भी सब इसके लिए तैयार है। क्योंकि इतनी तनकीद हुई और इस वक्त सूरत हाल भी हम कह सकते हैं कि काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि जंग जब तक जारी है तो लोगों के ख़दशात ये हैं कि तेल की कीमतें दोबारा भी बढ़ सकती हैं, और अगर दोबारा बढ़ी तो फिर हुकूमत को भी जो डोमेस्टिक मार्केट है उसमें कीमत बढ़ानी पड़ेगी। तो इस सारी वजूहात की से को देखते हुए हुकूमत ने ये फ़ैसला किया कि वो भी कि एक कफ़ायत शुआरी मुहिम का ऐलान करेंगे। तकरीबन जुमे के दिन ये फ़ैसला किया गया कीमत बढ़ाने का। गुज़िश्ता रोज़ यानी कि 3 दिन बाद वज़ीर आज़म साहब जो थे वो आए, उन्होंने इस पे तफसील से बात की, कौम को हम कह सकते हैं एतमाद पे लिया, और उन्होंने एक पूरी लिस्ट सामने रखी जिन उन इक़दाम की जिनसे वो कहते हैं कि हुकूमत भी पैसे बचाने की कोशिश करेगी। इसमें दफ्तरी औकात में कमी, 4 दिन का हफ्ता यानी कि 4 वर्किंग डेज़ इन अ वीक, पेट्रोल की का जो इस्तेमाल है उस पर 50% की कमी का उन्होंने ऐलान किया। उन्होंने कहा कि गैर मुल्की दौरे अगर वो ज़रूरी नहीं है तो नहीं होने चाहिए, ऑनलाइन मीटिंग्स होनी चाहिए। इसके साथ साथ काबीना के लोग भी अपनी तनख्वाह जो है वो नहीं लेंगे, पार्लियामेंट 2 महीने की नहीं लेगी तनख्वाह, 2 दिन की सरकारी मुलाजिमीन जो हैं वो तनख्वाह नहीं लेंगे। इस तरह के उन्होंने जो थे इक़दाम का जो है वो अनाउंस किए। सूबे भी ये कह रहे हैं कि वो भी इस तरह के इक़दामात जो हैं वो उठाएंगे। जैसे उन्होंने भी तालीमी इदारों में छुट्टियाँ जो हैं वो बढ़ा दी हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने मोटरसाइकिल सवारों को एक सब्सिडी देने का ऐलान किया है। वो किस तरह देंगे, कब देंगे, ये अभी कुछ वाज़ेह नहीं है, मगर तनकीद फिर भी जारी है। तनकीद शायद इसलिए जारी है कि कुछ लोगों के ख़याल में इजाफा बहुत बड़ा है। तनकीद इसलिए भी जारी है क्योंकि कुछ लोगों को लगता है कि जो इक़दामात हैं जो हुकूमत ने जिनका ऐलान किया वो काफ़ी नहीं है, और कुछ लोगों का ये भी कहना है कि असल मसला ना इक़दामात का है ना इजाफे का है। असल मसला ये है कि मईशत को पिछले 2 सालों में जो हुकूमत के पास ये वक्त था, उन्होंने कोई ऐसे रिफॉर्म्स नहीं किए, और जैसे ही एक आलमी दुनिया से आलमी मईशत की वजह से झटका आया तो पाकिस्तान की मईशत जो है वो फ़ौरन लड़खड़ा गई। वो जो स्टेबलाइजेशन का बहुत जिक्र होता था, वो स्टेबलाइजेशन जो है वो अब सस्टेन नहीं कर पाएंगे। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ तैमूर सलीम झगड़ा साहब मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है, साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना भी रह चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में। वेलकम टू द शो तैमूर साहब। झगड़ा साहब, अब पहले तो अगर यहीं से शुरू करें कि ये जो इतनी तनकीद हो रही है ऑस्टेरिटी ड्राइव के हवाले से, वेयर डू यू स्टैंड ऑन इट? आप का इस पे क्या व्यू है? इक़दामात अच्छे किए, सिंबॉलिक किए, काफ़ी नहीं है क्योंकि मईशत के मसाइल बहुत ज़्यादा है? वेयर डू यू स्टैंड ऑन दिस इशू? देखिए, जो इक़दामात की लिस्ट आई है, आई एम सॉरी, वो तो इट इज़ जस्ट अ जोक। ये गपशप के अलावा कुछ भी नहीं है। बट सर, इफ़ आई मे जस्ट ऐड, यहाँ देखें एक ये भी व्यू होता है, और इस पे बात भी हमने की है शो में, कि जब इतने मुश्किल हालात होते हैं तो हुकूमत को दिखाना होता है कि सिंबॉलिकली वो लोगों के साथ खड़ी है। तो ये भी गालिबन सिंबॉलिक इक़दामात हैं। सिंबॉलिकली उससे 2 हफ्ते पहले गल्फ स्ट्रीम G550 जेट ना लेना,
آسان ہوگا زیادہ. But let me come back to this. دیکھیں سمبولکلی ٹھیک ہے آپ کر لیں, لیکن یہ ٹوپی ڈرامے ہم نے بہت دیکھے ہیں. گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ آپ کو بیوروکریسی وہی لسٹ دیتی ہے, یہی آسٹیرٹی میجرز جو ہیں وہ ہر بجٹ کا بھی حصہ ہوتے ہیں, کبھی کوئی کرائسس جو ہے وہ ہو جاتا ہے. میں نے جہاں پہ ممکن تھا پوری کوشش کی کہ جتنا اس سسٹم کو اسٹریچ کروں تو وہ کر سکوں. اس کی ایک مثال وہ پینشن ریفارم ہے جو ہم نے کیا تھا, لیکن یہی ریزسٹنس فیس کرنی پڑتی تھی, اور میرے بس میں ہوتا تو اس سے بہت زیادہ کرتا. میں آپ کو وہی آج کہہ رہا ہوں, ٹوڈے آئی ول آلسو ٹاک ایز اے ٹیکنوکریٹ. میں آپ کو کیوں کہہ رہا ہوں, دیکھیں آپ یہ دیکھ لیں, حکومت آپ کو کہہ رہی ہے کہ ٹائٹن یور بیلٹس, ٹھیک ہے جی, کہ آپ قربانی دیں, عام شہری قربانی دیں, آپ کے کیمرہ مین قربانی دیں, ٹھیک ہے جی. سمبولکلی تو وہ کہہ رہے ہیں, لیکن وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ آپ یہ تو دیکھ لیں کہ حکومت کا خرچہ کہاں پہ جا رہا ہے. یہ ایک دن دو دن کی تنخواہ کاٹنے سے کیا ہوتا ہے؟ کچھ نہیں ہوتا. حکومت کے پاس آپ صرف فیڈرل گورنمنٹ کو نہ دیکھ لیں اور آپ ملٹری کو ایک سائڈ پہ کریں, 30 لاکھ سے زیادہ پرماننٹ امپلائیز ہیں. یہ سر صرف وفاقی نہیں, وفاقی اور صوبائی ملا کے 30 لاکھ سے زیادہ پرماننٹ امپلائیز ہیں. یہ اوور دا لاسٹ 30-40 ایئرز یہ حکومتیں جو ہیں وہ سیاستدانوں کے لیے, بیوروکریٹس کے لیے ایک امپلائمنٹ فیکٹری بن گئی ہے, لیکن یہ پاکستان کی معیشت کو فائدہ نہیں دے سکتی, کیونکہ 30 لاکھ لوگ 25 کروڑ میں 1.5% بنتے ہیں, لیبر فورس کا 4 سے 5% بنتے ہیں. اب ان پہ خرچے ذرا سن لیں, اور یہ سن لیں کہ پچھلے, یہ جو آپ نے کہا کہ پچھلے 4 سال میں معیشت میں کچھ نہیں کیا گیا, تو جیسے ہی پریشر آیا اب وہی لوگ قربانی دیں گے اور تکلیف اٹھائیں گے جو پچھلے 4 سال میں ویسے ہی تکلیف اٹھا رہے ہیں, لیکن اس تکلیف اٹھانے کا انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا. نہیں تو سر واٹس یور پوائنٹ ہیئر؟ آئی مین آپ کیا کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ بھی, یہ سمبولک بھی کافی نہیں, آئی مین ویئر آر یو کمنگ فرام؟ آر یو سیئنگ کہ پرابلم جو ہے وہ سمبولک میجرز کیوں نہیں ہے؟ جو گورنمنٹ کرنا چاہتی ہے نا وہ ایک دن دو دن کی تنخواہ سے اس لیے فرق نہیں پڑتا, کیونکہ یہ تو سن لے کہ پچھلے 4 سالوں میں تنخواہوں کے ساتھ ہوا کیا ہے, کیونکہ اس وقت کوئی فوکس نہیں کرتا. 2022 میں تنخواہیں جو ہیں وہ یہ گورنمنٹ امپلائیز کی, ٹھیک ہے جی, 2022 میں 15% بڑھی, پھر 2023 میں 35% بڑھی, پھر 2024 میں 25% بڑھی, پھر 2025 میں 10% بڑھی. یعنی کہ یہ مل ملا کے تقریباً 100%. آپ کی پچھلے 4 سال میں آپ کے کیمرہ مین کی یہ ڈبل ہوئی ہے تنخواہ؟ نہیں ہوئی نا. ہنس رہے ہیں. I can hear them laughing. I can hear them laughing too. اب آگے جائیں گے, گریڈ 22 کے آفیسرز کی بات کر رہے ہیں ہم ساتھ. اس کے ساتھ انہوں نے اپنے بیسک پے سکیل, یعنی جس پے سکیل پہ تنخواہ بڑھتی ہے وہ بڑھائی, جس سے ان کی پینشن بھی بڑھتی ہے, جو پینشن بھی آپ اور ہم ٹیکس کے پیسوں سے دیتے ہیں. پھر اس کے بعد جائیں, انہوں نے 2022 میں یا 23 میں اپنی ایگزیکٹو الاؤنس, یعنی جو بیسک تنخواہ ہے, یہاں پہ جو سیکرٹری فائنانس, چیئرمین ایف بی آر آپ کو کہہ رہے ہیں ٹیکس دیں, سیکرٹری فائنانس آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ٹائٹن یور بیلٹس, ٹھیک ہے جی, 150% ان کی ایگزیکٹو الاؤنس ہے سارے ڈی ایم جی آفیسرز. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سر جو بیسک سیلری ہے اس کی 1.5 گنا زیادہ, مطلب 125% آف دیٹ 150%. پھر اس سال چونکہ انہوں نے تنخواہ 10% بڑھائی تھی تو اپنی ہاؤسنگ الاؤنس 85% بڑھائی, 85 یعنی کہ 85% بڑھائی. سوری, صرف یہاں تو قصہ ختم نہیں ہوتا نا. آپ نے دیکھا پنجاب میں جو ہے وہ چیف سیکرٹری اور آئی جی اور سینئر آفیسرز کو ایک نہیں 3 گاڑیوں کی اجازت ہے. ایک 1800 سی سی کی, ایک 2800 سی سی کی, 1800 سی سی کی یعنی کرولا یا سیوک, 2800 سی سی کی یعنی کہ فارچونر, ایک 4500 سی سی کی. دنیا الیکٹرک گاڑیوں پہ جا رہی ہے, دنیا سولر پہ جا رہی ہے, یہاں پہ کہہ رہے ہیں سولر بھی نہ لیں. اور جو ہمارے وائس رائز ہوں گے پروونسز میں, آئی جیز, چیف سیکرٹریز, ڈی ایم جی آفیسرز, یا جو وائس رائز فیڈرل سیکرٹریز ہوں گے, وہ 3 گاڑیاں آن دا بکس, اور پھر کتنی گاڑیاں جو ہے وہ آف دا بکس لیں گے. یہ 3 گاڑیوں کا حساب لے لیں. ایک 4500 کی لینڈ کروزر 8 کروڑ کی آتی ہے, 11 کروڑ کی یہ 3 گاڑیاں ہوں گی. پھر ان کا جو پیٹرول کا حساب آدھا کر دیا نا, لیکن وہ چیف سیکرٹری اور یہ میرے خیال میں فیڈرل آفیسرز کی بھی تو پیٹرول الاؤنسز ان لمیٹڈ ہوتی ہے.
تو انلمیٹڈ کو تو آدھا بھی کر دے تو ہاف آف انلمیٹڈ از انلمیٹڈ. تو یہ کس قسم کا مذاق ہے؟ اچھا نہیں سر، اب مجھے یہاں سوال بھی پوچھنے دیں. تو بیسکلی سر اب میں آپ کی بات سے یہ سمجھوں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ مسئلہ جو ہے وہ نہ حکومت کا ہے نہ پولیٹیکل پارٹی کا ہے، وہ بیوروکریسی کے خرچوں کا ہے. آئی مین بٹ نہیں، اس میں پولیٹیکل you people are just as responsible. ہاں دیکھیں میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں when I fought for pension reform، ٹھیک ہے جی، مجھے پولیٹیکلی ریزسٹنس ملی لیکن اینڈ میں میرے کولیگز ایگری ہو گئے. لیکن وہ جو یونینز ہیں نا، وہ آج تک میری تصویر لگاتے ہیں، جبکہ یہ وفاقی حکومت ہمارے ریفارم کو لے کے IMF کو پریزنٹ کرتی ہے کہ یہ ہمارے ریفارم کرنے کی انٹینٹ ہے. لیکن وہ ہم نے پینشن بھی جو ہے، آپ کو پتہ ہے پینشن کا بل کتنا ہے پورے پاکستان میں پرماننٹ امپلائیز کا؟ 2000 ارب روپے ہے. تو اب اور ہر سال تقریباً 20 سے 25% زیادہ ہوتا ہے. یعنی کہ اس سال 2000 بھی نہیں ہے، 2500 ارب روپے، اور اس سال 3000 ارب ہوگا، اور ہر 4 سال میں ڈبل ہوگا. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.